मैं क्या कर रहा हूँ? मूवी बना रहा हूँ. The problem? Any problem with that? استاذي देखो यार यार जल्दी देखो यार टाइम नहीं है जल्दी करो शाबाश اوه سبحان الله يا شيخ يا شيخ يا شيخ السلام عليكم ورحمة الله سر سيد كيفية مزاج كيف سن كيف كيف ठीक ठाक हो खैरियत السلام عليكم كيف جي ठीक ठाक हो खैर अफियत और और شيخ جلدی کرے میں نے سلیپر میں پہنا او زیادہ ارے کوئی بات تو سانی سی ہاں جی بہت شکریہ نہ کو تو شکریہ تھینک لارڈ مہربانی نہ بہت شکریہ سلام علیکم ٹھیک ہو سر بچ کلام فونی والی جگہ رہ گئی ہے جناب تھا نہیں آئے ہوئے کچھ ہے کوئی نہ کوئی چکر ہے وہاں میں اتنے سے کر لی Oh, yes, yes, yes.
اندر گیٹ اچھا اور یار ایک اور کام ہو گیا نا اس دوران کال آ گئی تھی وہ پھر آ گیا پھر ایک اور بنا رہی ہے دوسری چل رہی ہے